ਬੜਾ ਟੱਟੂਆਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਜੀ صدق الله العظيم. جزاك الله. اسی آسنا میں تشریف لاتے ہیں آپ کے سامنے حافظ حبیب الرحمن فریدی صاحب بارگاہ رسالت باب میں حصول برکت کے لیے صرف ایک شعر کی حاضری پیش کر سب سے پہلے آنے والے تمام سلمان کو ہن پجے نہیں سائیں اچھا جناب شیخ سلیم صاحب ہو بڑا لجفال قران او چلو خبر پانی والی بوتلاں چوں سلام کر تے بھائی رہو Thank you.
ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਸਟੈਂਡ ਲੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ।